पंजाब पुलिस पर एक बड़ी तादाद में फेक एनकाउंटर्स का इल्ज़ाम। पुलिस के अपने ही डेटा के मुताबिक पिछले तकरीबन 5 साल में 600 से ज़्यादा लोग एनकाउंटर्स में मारे गए और इनमें एक बड़ी तादाद मुबैना तौर पर फेक एनकाउंटर्स की है। BBC उर्दू के प्रोग्राम सैरबीन के साथ मैं हूं खालिद करामत। अच्छा, आप बताएं, ये कहाँ का इंसाफ है कि किसी पर इल्ज़ाम लगे और बग़ैर किसी अदालती कार्रवाई के मुल्ज़िमान को मार डाला जाए। अब F9 पार्क रेप केस ले लें। पुलिस के मुताबिक वो एक चौकी पर गाड़ियों की चेकिंग कर रहे थे जब इस केस के मुल्ज़िम उस मौके पर वहां आए और चौकी पर फायरिंग की। जवाबी कार्रवाई में ये मुल्ज़िमान मारे गए। मुल्ज़िम के घर वाले कुछ और कहते हैं। मजदूरों का काम करता था, उधर से उठा के लाया, माँ भी साथ था, भाई भी साथ था। पुलिस वाले से पूछे क्यों लेके जा रहे हो, उन्होंने कहा मोटरसाइकिल चोरी हुआ है, उसके ज़रिए उसके सिर्फ पूछ पाछ करना है, फिर उसको छोड़ना है। 18 साल उम्र थी उसका, ये मतलब है नहीं अभी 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 शुरू करते उसको मरना क्यों नहीं था जो इन्होंने मारा। इन्होंने मेरे बच्चे को फोन किया। लोग अगर जुर्म करते हैं तो अदालत में जाके बयान करते हैं, तो जाके अदालत में पेश करते हैं, तो फिर उसको जो नहीं सजा मिलती। इन्होंने तो कत्ल कर दिया मेरे बच्चे को। इन्होंने कानून नहीं देखा, इसके अपने बच्चे नहीं है पुलिस वाला का, किसने मेरे बच्चे को मार दिया। ये तो सरासर दहशतगर्दी है, पुलिस वाला खुद दहशतगर्दी कर रहे हैं। मेरे बच्चे को तो इन्होंने एक दिन के लिए भी नहीं छोड़ा, सुबह के लिए भी नहीं छोड़ा, रातों रात को मार दिया इन्होंने। F9 पार्क रेप केस के मुल्ज़िम के साथ हुआ वो आइसोलेटेड वाक़या नहीं है। अगर सिर्फ पिछले 5 साल का ही डेटा देखें तो बहुत तशवीशनाक सूरत हाल दिखाई देती है। मुल्क के सबसे बड़े सूबे पंजाब में पुलिस के अपने डेटा के मुताबिक जनवरी 2018 से सितंबर 2022 तक सिर्फ 4.5 बरसों में 612 मुल्ज़िमान पुलिस मुकाबलों में हलाक हुए, जिनमें एक बड़ी तादाद मुबैना तौर पर जाली पुलिस मुकाबलों की है। अजीब बात यह है कि 2020 और 21 में जब कोविड की वबा अपने उरूज पर थी, उन दिनों में सबसे ज़्यादा यानी 186 मुल्ज़िमान पुलिस मुकाबलों में हलाक हुए। सबसे ज़्यादा हलाकतें फैसलाबाद ज़िले में हुई, जहां 73 लोग मारे गए। इन पुलिस मुकाबलों में मुल्ज़िमान के साथ साथ पुलिस के 57 अहलकार भी मारे गए। इतनी बड़ी तादाद में हलाकतों की वजह से ऐसे केसेस में पुलिस के किरदार पर भी सवाल उठते हैं। कभी कभी जो हैं वो कहते हैं कि जी हमें जाली मुकाबलों में मार दिए, और कभी कभी वो सही मुजरिम होते हैं, उनके लवाकीन जो हैं वो शोर मचाते हैं। इसके मुकाबले में जो पुलिस गोली खाती है वो भी बड़ी बहादुरी की बात है। मेरे ख्याल में प्रूफ पे डिपेंड करता है। अगर प्रूफ होता है तो जो भी कल्प्रेट हो तो उसको सज़ा मिलनी चाहिए, चाहे पुलिस हो चाहे जो भी हो। पुलिस कौन होती है करने वाली? ये पुलिस की इंटेंशन के बगैर काम नहीं हो सकता। जो इंसाफ के अदारे हैं उनको जो है ना इस पे कोशिश करनी चाहिए। वो जो ताख़ीर होती है और उसकी वजह से ज़्यादातर माशरे के अंदर ये चीज़ें सामने आती हैं। नहीं, हमारे मुल्क में तो जी पुलिस ठीक हो जाए तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। देखें ना, पुलिस ही बताएगी, प्रूफ देगी कि भाई ये गलत है, तो इंसाफ खुद ब खुद सामने आएगा। अदालत में लेके जाएं, अदालत में जो भी फैसला होगा कानून उसको सज़ा देगा। आप नहीं उसको सज़ा दे सकते या आप मार नहीं सकते उसको। कल्प्रेट हो तो उसको सज़ा। पुलिस पर उंगलियां उठती हैं, लेकिन क्या उनके पास कोई वजाहत है? जो भी गवर्नमेंट का कोई भी लॉ पास होता है तो लॉ पास करना गवर्नमेंट का पॉलिटिकल अथॉरिटी का काम है, लीगल अथॉरिटी है वो। उसकी इंटरप्रिटेशन जो है इम्प्लीमेंटेशन के वक्त पुलिस ने भी करनी होती है और जजमेंट उसकी जो है वो कोर्ट ने करनी होती है। लेकिन जो लॉ जिस तरीके से पास होता है और जब पुलिस का कोई बंदा उसको इम्प्लीमेंट करता है तो उसके पास इम्प्लीमेंटेशन के वक्त बहुत ज़्यादा डिस्क्रिशन होती है कि वो किस हद तक कितनी सख्ती से मिनवन कितना उसके ऊपर अमल कर सकता है। वो 100% अमल करता है सही, 90% करता है, 50% करता है, 25% करता है या बिल्कुल ही अमल नहीं करता। ये सारी डिस्क्रिशन जो है वो उस अमल करने वाले के पास होती है। ये आज से नहीं है, ये हमेशा से है। इसको आप डिस्क्रिशन को आप बेहतर निगरानी से आप ठीक कर सकते हैं, सुपरविजन से बेहतर कर सकते हैं, बेहतर ट्रेनिंग से कर सकते हैं, बेहतर एजुकेशन से कर सकते हैं,
اور بہتر احتساب سے کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اور کوئی طریقہ نہیں ہے. جہاں ایک طرف پولیس انکاؤنٹر میں لوگ مارے گئے ہیں، وہیں ایک تعداد ایسے لوگوں کی بھی ہے جو پولیس کسٹڈی میں ہلاک ہوئے. عبد الرحمان کا کیس بھی کچھ ایسا ہی ہے. وہ صرف 22 سال کے تھے جب انہیں اگست 2022 میں چوری کے الزام میں گرفتار کیا گیا اور ان کی ہلاکت پولیس کسٹڈی میں ہوئی. پاکستان انصاف تھا کسی نے ملیا ہی نہیں تو مینوں کتوں ملنا ہے، جڑے وہ ہوئے نے کسی نے نہیں ملا تو مینوں کتوں ملنا ہے. لیکن میں چاہنا میں تھوڑا انہوں پتہ تو لگے کیوں کسی دے ماں دے پتر کیوں ماری دا. نال ہی 15 دن بعد میری بیوی فوت ہو گئی، منڈا مردا گیا. 2 قتل انہوں نے کیتے میرے گھر دے. میرے مجرم تو یہی نے، یہ اصل پولیس والے نے کوئی بھی پولیس والا جنہوں نے بھی جڑے ملوث نے جنہوں نے انہیں وقوع بنایا تو نجائز بنایا وہ کی لینا سی انہوں بیچاریاں نے. کی گل سی انہوں نے کی ایسا معاملہ کرتا سی کہڑا کوئی ڈکیٹیاں کو کیتیاں بھی نہیں سی، پی ہی دیتی کول پائیاں انہوں نے نشاختہ پلیٹاں کرا دے پھر یہ کر وہ کر. کوئی معاملہ چلو ہوتا تو یہ کون مارن والے ہوندے سی. سزا دینا تو گورنمنٹ یہ کام تو نہیں ہے، جج وغیرہ دینا عدلیت دینی ہے. وہ سزا دیں وہ انہوں جا کے مطلب کہ سزائے موت دیں سانوں آمین سی، وہ 5 سال بانجتے سانوں آمین سی. یہ کون ہوندے نے جڑا ایویں چک کے بندے نوں مار دینا. انہاں دا کام ہے عدالت دے پیش کرنا. یہ 8 دن دا 3-4 دن تو بعد 14 دن تو بندے کو بعد رکھ نہیں سکتے. رمان لین جو اپنی تفتیش کرنی کر کے عدالت پیش کرنا. کوئی بھی پولیس والا جنہوں نے اس طرح کے کیسز پر کام کرنے والے لوگوں خاص طور پر وکیلوں کے مطابق مسئلے کی جڑ ملک کا نظام انصاف ہے. بااثر لوگ تعلقات یا دولت کے ذریعے پولیس اہلکاروں کو استعمال کرتے ہیں اور مخالفین کو جعلی مقابلوں میں مروا دیتے ہیں. ملک کی اعلیٰ عدلیہ نے ایسے واقعات کو روکنے کی آج تک کوئی بامعنی اور بڑی کوشش نہیں کی. کسٹوڈیل قتل روکنے کے لیے قانون سازی ہونی چاہیے. سپریم کورٹ کے ایک اہم فیصلے کے بعد کسی جرم کا صرف ایک مقدمہ درج ہو سکتا ہے. پولیس اس کی آڑ میں جعلی مقابلوں کے مقدمات اپنی مرضی سے درج کر لیتی ہے. ہر واقعے کے بعد میجسٹریٹ کی سطح پر لازمی جوڈیشل انکوائری ہوتی ہے، لیکن انکوائری میں ذمہ داران کو بچانے کے لیے شہادتوں اور گواہوں کو سامنے نہیں آنے دیا جاتا. ایسے مقابلوں کے بعد پیروی سے روکنے کی کوشش میں مرنے والوں کی فیملی کو بھی گرفتار اور پریشان کیا جاتا ہے. ہر تھوڑے عرصے بعد جب ایسا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو اس پر یہی ایشو ڈسکس ہوتا ہے. پولیس کے کردار پر بھی بات ہوتی ہے، لیکن پھر بھی کچھ بدلتا کیوں نہیں ہے؟ جب فیک انکاؤنٹر یا جیسے کسٹڈی میں کسی کی ڈیتھ ہوتی ہے وہ تھوڑی مشکل ہوتی ہے پروو کرنا، اس لیے کیونکہ جو سارے مینز ہوتے ہیں انکوائری کرنے کے یا ایک میٹر کو انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے وہ ریاست کے ہاتھ میں ہوتے ہیں. اور جب ریاست خود مجرم ہوتی ہے جیسے کہ ان کیسز میں ہوتی ہے، جس طرح وہ جبری گمشدگیوں کے کیسز میں خود مجرم ہوتی ہے، تو پھر وہ مینز آف انویسٹیگیشن ان کے ہی ہاتھ میں ہوتے ہیں اور اس طرح کی ڈیفیکلٹیز آتی ہیں، آبسٹیکلز آتے ہیں ان کلیکٹنگ ایویڈنس. مسئلے کا حل ہے امپیونٹی ختم کرنا اور احتساب کرنا ان لوگوں کا جو اس پریکٹس میں ملوث ہیں، کیونکہ جب تک ان کا احتساب نہیں ہوگا، جب تک انہیں کٹہرے میں کھڑا نہیں کرایا جائے گا، تو ہر شخص کو لگے گا کہ ہم یہ ایکٹ میں انگیج کر سکتے ہیں اور اس کے کوئی کانسیکوینسز ہمارے لیے نہیں ہوں گے. تو بات پھر عدالتی نظام پر بھی آتی ہے. وہ ایسے کیسز میں انصاف دینے میں ناکام کیوں ہوتے ہیں؟ سب سے پہلے پولیس اور پراسیکیوشن جو ہے وہ کیس کو خراب کرتے ہیں. مختلف ڈپارٹمنٹس میں جو فرانزک میں یا جو کیمیکل ایگزامینر کے پاس یا اور جس قسم کا کیس پہلے تو وہ اس کو وقت پہ بھیجتے ہی نہیں، وہ پروسیس ہی مکمل نہیں کرتے. وہ جب پروسیس مکمل نہیں کرتے تو آپ محسوس کریں کہ وہ جو مطلوبہ ضرورت ہوتی ہے کیس کی کنوکشن کے لیے ایز پر لا، وہ پراسیکیوشن وہ پورا ہی نہیں کر سکتی. اور میں بڑے ادب اور احترام سے کہوں گا کہ جج صاحبان کی جو ریکروٹمنٹ ہے وہ معیار کے مطابق نہیں ہوئی، نہ جج صاحبان کی ٹریننگ معیار کے مطابق ہے. کیس اتنا ڈیلے ہو جاتا ہے کہ وہی بات ہے جسٹس ڈیلیڈ جسٹس ڈینائڈ. اب تو کوئی آدمی تعلق کے بغیر شہادت دینے کو تیار نہیں ہے، کوئی آدمی رسک ہی نہیں لیتا، کوئی آدمی گواہ ہی نہیں دیتا. پھر گواہ بیٹھ جاتے ہیں. کرمنل لوگ جو ہیں ان کا اثر و رسوخ زیادہ ہے، تو وہ تمام پروسیس کو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا جو کرمنل جسٹس سسٹم ہے یہ کمپلیٹ نہیں ہے.
جب کوئی شخص جرم کرتا ہے تو وہ قانون کو توڑتا ہے، لیکن جب قانون نافذ کرنے والے ہی قانون کی خلاف ورزی کرتے ہیں تو اس سے معاشرہ زیادہ بڑے مسائل کا شکار ہو جاتا ہے۔ اس میں جرم سے متاثر ہونے والوں کو بھی انصاف نہیں ملتا۔ قانون نافذ کرنے والوں کی کوئی بھی مجبوری فیک انکاؤنٹرز کا جواز فراہم نہیں کر سکتی۔ انصاف کا راستہ مشکل ضرور ہو سکتا ہے، لیکن انصاف عدالت سے ہی ملنا چاہیے۔ مسئلے کا حل جسٹس سسٹم کو ریفارمز کے ذریعے بہتر بنانے میں ہے۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں اور پروگرام کا لنک اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک، ٹویٹر، واٹس ایپ وغیرہ پر ضرور شیئر کریں، اور آپ سیربین کی پرانی قسطیں دیکھنے کے لیے یہاں کلک کریں۔